बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ कि जी आप सभी खैरियत से होंगे। मेरी बताई हुई एहतियात, हिदायत, नुस्ख़ाजात पे अमल करके एक सेहतमंद और खुशगवार ज़िंदगी आप लोग गुज़ार रहे होंगे। मैं हूँ हकीम हाफ़िज़ अब्दुल समद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक का चैनल। आज के मौज़ू की तरफ चलता हूँ जी। बड़ा ख़ास मौज़ू है और वीडियो थोड़ी-सी जो है वो हो सकता है कि लंबी हो जाए, लेकिन मौज़ू जो है वो बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि इस वक्त मैं पाकिस्तान की बात करूँगा कि बहुत ज़्यादा लोग जो है वो डिप्रेस्ड हैं, डिप्रेशन का शिकार हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो परेशानी का और ख़ौफ़ के आलम का शिकार हैं। तो मैंने इसी मर्ज़ के ऊपर जो है वो वीडियो बनाई है और इसका जो है वो जो मैंने मौज़ू जो है, इसका जो टाइटल, जो मर्ज़ का जो टाइटल है वो मैं आपको बताता चलूँ कि हर वक्त वहम का शिकार रहना और डरने का जो है वो इलाज। हर वक्त वहम का शिकार रहना, ख़ौफ़ का शिकार रहना और साथ-साथ नींद में डर जाना, नींद के अंदर जो है, नींद की कैफ़ियत में डर के हड़बड़ा के उठ बैठना और इसके अलावा जो है वो हर वक्त जो है वो ख़ौफ़ में मुब्तला रहना। अच्छा, इसके सबसे पहले जो है मैं वजूहात, जो असबाब हैं उसकी तरफ मैं चला जाता हूँ कि जो इसकी वजूहात हैं कि हर वक्त वहम का शिकार रहना। दरवाज़ा बंद हो जाए तो दरवाज़ा खोल दें, मेरा दम घुट रहा है और मुझे जो है वो अब कोई चीज़ जो है वो आ जाएगी, पकड़ लेगी। अच्छा, इसमें ये भी होता है कि साए भी नज़र आने शुरू हो जाते हैं। फिर लोग जो है वो भागते हैं दूसरी साइड पे और जो है वो तरह-तरह के जो है वो जादू टूने और इस तरह का इलाज। असल में ये मर्ज़ है और इसकी कैफ़ियत क्या होती है, मैं उसके वजूहात आपको बता दूँ कि इसमें सबसे पहले तो वही वजह है, अफ़रात गम के परेशानी जो है वो किसी किस्म की भी डिप्रेशन में चले जाते हैं लोग उसकी वजह से। औरतों में, लेडीज़ में अय्याम की बेकायदगी। देखा ये गया है कि जब औरतों में डेट्स जो है वो 2-2 माह, 6-6 माह, 8-8 माह, 1-1 साल, 2-2 साल लेट हो जाती हैं, तो फिर वो जो वेस्टेज ब्लड है, जो टॉक्सिन्स होते हैं, जो ज़हरें होती हैं, वेस्ट जो है वो आउट नहीं हो पाती और जब डेट्स ठीक नहीं आ पाती तो फिर जो है वो साफ़ दौरान खून में शामिल होकर औरतें जो है वो इसका शिकार हो जाती हैं कि दिमागी कैफ़ियत उनकी जो है वो इस टाइप चली जाती है। अच्छा, इसके अलावा सनेयास यानी मेनोपाज़ हो जाता है। बाज़ औरतों को जल्दी आजकल हो रहा है, क्योंकि आजकल एंटीबायोटिक का इस्तेमाल, हमारी खुराक के बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। 35 प्लस की एज के अंदर ही जो है वो मेनोपाज़ हो जाता है और सनेयास, जिसको हम अपनी ज़ुबान में बोलते हैं, तो उसकी तरफ जब चली जाती हैं तो औरतें फिर चिड़चिड़ापन का शिकार, फिर उसके बाद साथ-साथ जो है वो ख़ौफ़ में मुब्तला होना और डिप्रेशन का शिकार हो जाना। इसके अलावा मैं अक्सर कहता होता हूँ कसरत मिलाप, कि बाज़ दफ़ा जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो कसरत मिलाप जो है वो जो इंटरकोर्स जो है उसकी कसरत, मतलब हमारी खुराकें आजकल ना देसी घी है उसके अंदर, ना खालिस चीज़ें हैं, ना खालिस गंदम तक मुयस्सर नहीं है, ना खालिस दूध मुयस्सर है। तो उस सूरत में अगर आप रोज़ाना जो है वो हम बिस्तरी करेंगे तो उस वक्त भी वो कमज़ोरी है, उस वक्त दिमागी कमज़ोरी की तरफ चली जाती है और वो यही मामला ख़ौफ़ की कैफ़ियत में चले जाते हैं लोग। ज़्यादा दिमागी मेहनत और से दिमागी सोजिश जो हो जाती है। अक्सर लोग जो कंप्यूटर पे बैठे रहते हैं, अक्सर लोग जो दिमागी जो है वो काम करते हैं, जिनका काम जो है वो ज़्यादातर जो है वो दफ्तरी वर्क होता है, वो कंप्यूटर पे बैठे रहना और फ़ाइलों में गुम रहना, तो फिर वो उस सूरत में भी जो है वो क्योंकि दिमाग में मुसलसल अब जब आँखें जो है आप मुसलसल आप जो है उनको रेस्ट नहीं करेंगे, आप वॉक नहीं करेंगे या अपनी नींद ठीक तरीके से पूरी नहीं करेंगे, तो फिर जो है वो दिमागी सोजिश जो है वो हो जाती है, खुश्की का शिकार होते हैं। उसकी वजह से भी जो है वो इंसान जो है डिप्रेशन में चला जाता है और ख़ौफ़ का शिकार रहना शुरू हो जाता है, हर वक्त वहम का शिकार। नींद की कमी मैं बता चुका हूँ आपको सॉरी। नींद ना आना वो भी एक जो है इसमें फैक्टर है। लाज़मी तौर पे आप जब 6 से 8 घंटे की नींद सही तरीके से नहीं लेंगे, दिन में एक ज़रूरी है, सेहतमंद इंसान को 6 से 8 घंटे की नींद लाज़मी है। अगर वो नहीं लेंगे तो फिर जो है वो दिल और दिमाग दोनों जो है वो थकावट की कैफ़ियत का शिकार हो जाते हैं। फिर वही कैफ़ियत जो है डिप्रेशन में चले जाना, थकावट का शिकार होना और साथ-साथ जो है वो हर वक़्त जो है वो डरे-डरे रहना, वहम का शिकार होना, मुख्तलिफ़ किस्म के जो है अवारज़ात जन्म लेना शुरू हो जाते हैं। मैदे की शदीद ख़राबी जो है वो भी इसकी एक वजह है। मैदे की जब शदीद ख़राबी होती है तो गैसेज़ उठती हैं, वही दिमाग को पकड़ लेती हैं और ये मामला सारा हो जाता है। खून की शदीद ख़राबी, बाज़ दफ़ा जो है वो खून के अंदर टॉक्सिन्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, खून के अंदर ज़हरें बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, यूरिक एसिड का बढ़ जाना या खून के अंदर चर्बीले मादों का बढ़ जाना, ट्राइग्लिसराइड का, बैड कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाना, उस वक्त भी जो है ख़ास तौर पे जब खून गाढ़ा होना शुरू हो जाता है तो लाज़मी उसका असर जो है वो दिमाग की तरफ जाता है, क्योंकि दौरान खून जो है वो ऊपर दिमाग की तरफ स्लो हो जाता है और उसकी जब स्लो हो जाता है, जहाँ-जहाँ पे दिमाग दौरान खून स्लो होगा वहाँ-वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी होगी, जहाँ-जहाँ पे ऑक्सीजन की कमी होगी वो जगह जो है वो सुन्न होना शुरू हो जाएगी। इसी तरीके
سے اگر آکسیجن کی کمی دماغ کی طرف ہو جائے تو پھر جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ڈر جانا، دروازہ جو ہے اگر کوئی بند کر دے تو دروازہ کھول لیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ نیند میں ڈر جاتے ہیں لوگ، ہر وقت جو ہے وہ ایک بے یقینی کی کیفیت جو ہے وہ اس کا شکار۔ اچھا، خون میں مختلف قسم کی زہروں کا بڑھ جانا، اس میں جو ہے وہ بعض دفعہ جو ہے فیٹی لیور جو ہو جاتا ہے، طحال کی سوزش ہو جاتی ہے، اس میں بخاروں کے بعد بعض دفعہ جو ہے ٹائیفائڈ جو ہو جاتا ہے وہ بگڑ جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہی کیفیت جو ہے وہ جسم ہر وقت گرم رہتا ہے، اور وہ پھر دوبارہ الٹیمیٹ اس کا اثر جو ہے وہ دماغ کے اوپر ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اعصاب اور دل کی کمزوری، اعصاب اور دل کی کمزوری کے اوپر میری تفصیلاً ویڈیوز موجود ہیں، آپ دیکھنا چاہیں تو وہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے اس کی علامات جو ہے پھر ایک نوٹ ڈاؤن کی ہیں، وہ ساری کی ساری جو میرے روزمرہ کی پریکٹس میں جو میں مطلب پہ دیکھتا ہوں ان میں علامات کیا کیا آتی ہیں وہ میں نے لسٹ بنائی ہے، وہ آپ جو ہے سن لیں۔ ہر ایک چیز سے ڈر لگتا ہے، کوئی بھی نئی چیز ہو اسے ڈر لگتا ہے، فیصلہ کرتے وقت جو ہے کوئی کسی قسم کا کوئی بھی چھوٹا سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا فیصلہ ہو وہ نہیں کر پاتے، لوگ خوف کا شکار ہو جاتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم یہ اسٹیپ لیں گے تو کیا ہوگا، زندگی میں بہت زیادہ مایوسی کی کیفیت میں چلے جاتے ہیں۔ درود پاک کی کثرت کیا کریں، درود پاک جو ہے وہ ہر قسم کے وہم کا، ہر قسم کی پریشانی کا علاج ہے۔ اچھا جی، خودکشی کے خیالات کی طرف لوگ چلے جاتے ہیں کہ میں اپنی زندگی ختم کر لوں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ مریض کھانا پینا جو ہے وہ چھوڑ دیتا ہے، کہ بھوک لگنا جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے ہر وقت۔ میں نے ایسے ایسے پیشنٹ دیکھے کہ جو کہتے ہیں حکیم صاحب رات کے وقت ہم جیسے ہی سونے کے لیے لیٹتے ہیں ایسے لگتا ہے جیسے قریب میں کوئی سایہ کھڑا ہے اور ہم ڈر جاتے ہیں۔ اچھا، مریض اس قدر وہمی ہو جاتا ہے کہ وہ سائے سے بھی اپنے ڈرنا شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا، خوابوں میں بھی جو ہے وہ ڈراؤنے جو سائے ہیں وہ آپ کو گھیر کے رکھتے ہیں۔ تو میں اس کے اب علاج کی طرف آ رہا ہوں، اور علاج جو ہے وہ ذرا آپ نے تسلی سے اور غور سے سن لینا ہے۔ یہ کوئی جادو ٹونے کے اثرات اس طرح کے معاملات نہیں ہیں، یہ صرف اور صرف دماغی سوزش اور اس کی ساری جو وجوہات میں نے بتائی ہیں، اسباب جو میں نے بتائے ہیں اس پہ غور کیجیے گا کہ کس وجہ سے آپ اس میں سے کس وجہ کی وجہ سے آپ جو ہے وہ اس مرض کی طرف پہنچے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو اس میں قبض دور کریں۔ اگر کنسٹیپیشن ہے، کنسٹیپیشن کی وجہ سے جو مواد آپ کا سٹول جو ہے، پخانہ جو ہے روزانہ صحیح طریقے سے آپ کی آنتیں اگر صاف نہیں ہو پاتی تو وہیں سے پھر گیسز اٹھتی ہیں اور وہ دماغ کی طرف جاتی ہیں۔ سب سے پہلے قبض دور کریں، نیند کا علاج کریں، ساتھ ساتھ دل و دماغ کی مضبوطی کے لیے سب سے پہلے اس میں دل اور دماغ دونوں کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ اعصاب آپ کے جو ہے وہ طاقتور ہونا ضروری ہے۔ اعصاب ہی تو ویک ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ ہر وقت وہم کا شکار رہتے ہیں، ڈرے ڈرے رہتے ہیں۔ تو اس میں آپ 1 عدد آملہ اور 7 عدد بادام، 7 عدد بادام دیسی بادام لینے ہیں۔ جب بھی میں بادام کی بات کروں تو دیسی بادام، کیونکہ امریکن اور آسٹریلین کے اندر جو ہے آئل نہیں ہوتا اور ہمیں آئل ہی چاہیے، تراوٹ ہی چاہیے۔ تو دیسی بادام 7 بادام کی گریاں آپ روزانہ رات کو آپ پانی کے اندر 1 کپ پانی کے اندر ڈال کے رکھ دیں، اور صبح اس کو چھلکے سمیت آپ کھا لیں۔ پانی پینا چاہیں تو پانی بھی پی لیں، اور 1 عدد جو ہے وہ آملے کا مربع، 1 عدد دانہ آملہ جو ہے وہ مربع جو ہے وہ لے لیں اور اس کو دھو لیں۔ ایک دانے کو دھو کے اس کے ساتھ ہی آپ وہ کھا لیں، شیرہ اس کا اتار دیں۔ اچھا، سر کے اندر جو ہے وہ لازمی طور پہ مالش کریں، جس میں بادام روغن، تلوں کا تیل اور ساتھ جو ہے وہ اولیو آئل، یہ تینوں چیزیں بادام روغن، اولیو آئل اور تلوں کا تیل، یہ تینوں تیلوں کو باقاعدہ برابر جو ہے وہ 50-50 گرام لے کے سر کے اوپر لازمی تیل کی مالش کریں۔ جو لوگ اکثر سر کی درد کا شکار رہتے ہیں، وہم کا، خوف کا شکار رہتے ہیں، ہم جب ان کو اس تیل کی مالش کراتے ہیں اور ساتھ تلووں پہ مالش کراتے ہیں تو وہ نیند کی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے الحمدللہ پہلے ہفتے ہی، اور بغیر کسی دوائی کے صرف اس سر کے اوپر مالش سے اور پاؤں کی تلیوں پہ مالش سے نہ صرف نیند ٹھیک ہوتی ہے، دماغی سوزش ختم ہوتی ہے، ہر وقت سر کا جو درد ہے جو گولیوں سے درست ہوتا ہے، مطلب گولی کھانی پڑتی ہے سر درد کے لیے، الحمدللہ وہ بھی ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، نسخہ اس کے لیے نوٹ فرما لیں، نسخہ بڑا زبردست، مجرب المجرب جو ہے وہ میں نے نسخہ جو ہے وہ اس کے لیے جو ہے اپنے مطلب کا جو نسخہ ہے وہ آپ کی خدمت میں نے جو ہے وہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ دھنیا خشک لینا ہے آپ نے 2 تولہ، سندل سفید لینی ہے آپ نے انڈیا، سندل سفید آپ نے لینی ہے انڈیا 2 تولہ، تخم خرفہ سیاہ لینا ہے آپ نے 2 تولہ، زہر مورا خطائی لینی ہے آپ نے 1 تولہ، تباشیر آپ نے لینی ہے 1 تولہ، گاؤ زبان آپ نے لینا ہے 1 تولہ، چھوٹی چندن جو اسرول ہوتی ہے وہ آپ نے لینی ہے 1 تولہ۔ 1000 mg کیپسول صبح، 1000 mg کیپسول دوپہر، 1000 mg کیپسول شام، کھانا کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد استعمال کریں۔ صبح نہار منہ مربع آملہ اور 7 عدد بادام کی گریاں جو میں نے بتائی ہیں، یہ نسخہ جو ہے آپ بنا لیں، اور ساتھ یہ انشاءاللہ عز و جل فوری طور پہ آپ ڈپریشن سے نکل آئیں گے۔ اور میں نے اس میں کچھ تسبیحات جو ہے وہ بتائی ہوئی ہیں، وہ تسبیحات لازمی کریں، درود پاک کی کثرت کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین،
آیت کریمہ کا ورد جو ہے اپنی روزمرہ کی روٹین میں شامل کریں، تاکہ ہماری ہی کسی غلطی کوتاہی یا ہماری ہی کسی گناہ کی وجہ سے ہمارے اوپر اگر کوئی بھی کسی قسم کی آزمائش بیماری جو ہے ہم اس میں مبتلا ہیں، تو اللہ عز و جل ہمیں اس کے لیے معاف فرمائے اور ہمیں شفا یا جو ہے وہ کر دے۔ تو اگر کوئی اس مرض میں گرفتار ہے، اس تک اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور میں ایسے ہی مجرب المجرب اپنے مطلب کے خاندانی نسخات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ نئے آنے والے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب فرما لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔